अफ्तार पे हाथ उठे तो खाली नहीं जाते, अफ्तार पे हाथ उठे तो खाली नहीं जाते, सच्चे दिल से मांगो तो सवाल ही नहीं जाते। ये रब की मेहरबानी का वक्त होता है, उस वक्त के मांगे हुए टाले नहीं जाते। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं आवाज़ न्यूज़ चैनल। रोज़नामा आवाज़ डिंगा गुजरात के ज़ेर एहतमाम प्रोग्राम रहते रमज़ान सीज़न 6 में आपका खैर मकदम। नाज़रीन इकराम, आज मेरे साथ मौजूद हैं कारी अहमद मुस्तफ़ा। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ तलावत कुरान पाक से करते हैं और मैं बढ़ता हूँ अपने मेहमान कारी अहमद मुस्तफ़ा की जानिब के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ तलावत कुरान पाक से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़्कुर फिल किताबि मूसा इन्नहु काना मुख़लसन व काना रसूलन नबिय्या वनादैनाहु मिन जानिबित तूरिल अयमन वक़र्रबनाहु नजिया ववहबना लहु मिन रहमतिना अखाहु हारून नबिय्या। वज़्कुर फिल किताबि मूसा इन्नहु काना मुख़लसन व काना रसूलन नबिय्या वनादैनाहु मिन जानिबित तूरिल अयमन वक़र्रबनाहु नजिया ववहबना लहु मिन रहमतिना अखाहु हारून नबिय्या। वज़्कुर फिल किताबि इस्माईल इन्नहु काना सादिक़ल वअदी व काना रसूलन नबिय्या व काना यअमुरु अहलहु बिस्सलाति वज़्ज़काति व काना इंद रब्बिही मर्दिय्या। वज़्कुर फिल किताबि इद्रीस इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।
माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। ये थे कारी अहमद मुस्तफ़ा साहब। मुझे बताएं कि आप इदारे का नाम क्या आपके? रेडवा वाला से बैतुल इल्म इंस्टीट्यूट। माशाल्लाह। आपका ये भी सुना है कि कुछ मुकाबले भी हालिया अपने दिनों में कुछ मुकाबले भी जीते हैं, जी। वो उसका थोड़ा बताएंगे, कहाँ से जीता आपने, पोजीशन क्या आई आपकी? वो इंटरनेशनल मुकाबला था जी, और पंजाब का, ठीक है, तो उसमें किरात का कंपटीशन था और ठीक है, पहली पोजीशन आई है उसमें। माशाल्लाह। रमज़ान की है रहमत छाई फिजाओं में, नूरानी सी खुशबू है हर एक अदा में, ये माह मुकद्दस है पैगाम वफा का, रहमते रमज़ान है मौसम अता का। नाज़रीन कराम, आज मेरे साथ मौजूद हैं कमर शहजाद साहिब। अल्लाह मेरा आज वज़ू तेरे लिए है, अल्लाह मेरा आज वज़ू तेरे लिए है, अल्लाह मेरा आज वज़ू तेरे लिए है, हर काम तहारत का शुरू तेरे लिए है, हर काम तहारत का शुरू तेरे लिए है। हर समत तेरी ज़ात तो मौजूद है, लेकिन हर समत तेरी ज़ात तो मौजूद है, लेकिन काबे की तरफ मेरा रजू तेरे लिए है, काबे की तरफ मेरा रजू तेरे लिए है, और तस्लीम किया मैंने तो मसजूद तुझी को, तस्लीम किया मैंने तो मसजूद तुझी को, तेरे लिए सजदा है रकू तेरे लिए है, तेरे लिए सजदा है रकू तेरे लिए है। मिंबर पे जो बैठा हूँ तो ये तेरा करम है, मिंबर पे जो बैठा हूँ तो ये तेरा करम है, हाकिम ने जो छेड़ा है मौजू तेरे लिए है, हाकिम ने जो छेड़ा है मौजू
تیرے لیے ہے، بتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں، بتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں، بتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں، تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے کہ نہیں، تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے کہ نہیں، تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے کہ نہیں، تمہارے نام سے مطلب نہ تیری عظمت سے، تمہارے نام سے مطلب نہ تیری عظمت سے، سوال یہ ہے کہ ان پہ نثار ہے کہ نہیں، سوال یہ ہے کہ ان پہ نثار ہے کہ نہیں، اور بڑا خوبصورت مصرع، تمام خوشیاں مبارک تجھے یہ بتا، تمام خوشیاں مبارک تجھے مگر یہ بتا، تمام خوشیاں مبارک تجھے یہ تو بتا، غم حسین پہ تو اشک بار ہے کہ نہیں، غم حسین پہ تو اشک بار ہے کہ نہیں، نماز بعد میں پڑھنا پہلے یہ تو بتا، نماز بعد میں پڑھنا تو پہلے یہ تو بتا، علی سے بغض پہ تو شرمشار ہے کہ نہیں، علی سے بغض پہ تو شرمسار ہے کہ نہیں،
سوال قبر میں حاکم کیا فرشتوں نے، سوال قبر میں حاکم کیا فرشتوں نے، نبی یہاں بھی تیرا غم گسار ہے کہ نہیں، نبی یہاں بھی تیرا غم گسار ہے کہ نہیں۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ رحمت رمضان کا پیغام یہی ہے، رحمت رمضان کا پیغام یہی ہے، نفرت کو مٹا دو تو سکون ہی سکون ہے۔ یہ ماہ ہمیں درس محبت دے گیا ہے، ہر دل کو یہ رب کی طرف لے گیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آخری کلام ہم سنیں گے قمر شہزاد صاحب سے۔ ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ آپ نے رحمت رمضان پروگرام کا حصہ بنے، آپ کا شکریہ۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ آخر میں قمر شہزاد صاحب کا کلام سنتے ہیں، منقبت سنیں گے ان سے۔ اسی کے ساتھ پروگرام اختتام پذیر ہوگا۔ اپنے میزبان طارق محمود مہر کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ مہدرد جایا حسن میرا بھائی ہے، ہمیں شیر زینب پہ اماں بطول، مہدرد جایا حسن میرا بھائی ہے، ہم شیر زینب تے اماں بطول، میں اکبر دا بابا، میں غازی دا مولا، میرا نام حسین تے نانا رسول۔ میرے مولا بولے کہ باطل دا پلہ پھڑنے میں نہیں آیا، میرے نال بچڑے لڑن میں نہیں آیا، ای باطل دا پلہ پھڑنے میں نہیں آیا، میرے نال بچڑے لڑن میں نہیں آیا، اے کوفے والو تساں نال لشکر میرے نال اسیر، تساں نال لشکر میرے نال اسیر، اے دنیا تے جنگ دا بلا کوئی اصول، اے کوفی کی جان میرا کی وقار، مینوں جاندا میرا پروردگار، کوفی کی جان میرا کی وقار، مینوں جاندا میرا پروردگار، نہیں منظور مینوں اے بیت یزید، نہیں منظور مینوں اے بیت یزید، اے سارا قبیلہ کوہانا قبول۔ اور میرے مولا فرماتے ہیں
جے دشمن ہو میرے عبادت بھی چھوڑو کلام خدا دی تلاوت بھی چھوڑو جے دشمن ہو میرے عبادت بھی چھوڑو کلام خدا دی تلاوت بھی چھوڑو تلاوت ہو کر دے تسی جس قرآن دی تلاوت ہو کر دے تسی جس قرآن دی او دا میرے نانے تے ہویا نزول تلاوت ہو کر دے تسی جس قرآن دی او دا میرے نانے تے ہویا نزول میرے سارے گھر لئی دو اتھرو والا اے کربل تو سارا سب نو سنا لے میرے سارے گھر لئی دو اتھرو والا اے کربل تو سارا سب نو سنا لے آہن منگ دعا میں دے ساں شفا آہن منگ دعا میں دے ساں شفا تیری ہر دعا نو میں کر ساں قبول میں حیدر دا جا حسن میرا بھائی ہے ہمشیر زینب تے اماں بطول